انویسٹیگیٹ کریں گے کہ یہ کیسے ہوا کہ 14 سینیٹرز کو اس اسٹینڈنگ اپ ووٹ سے لے کے خفیہ بیلٹ تک ان کو ووٹ زبردستی چینج کروایا. ابھی مجھے پتہ چلا ایک ویڈیو وائرل ہو رہا ہے سوشل میڈیا پہ جہاں ہمارا پریزائڈنگ آفیسر الیکشن کا ووٹ کاؤنٹنگ والا کہہ رہا ہے کہ سر جی 54 ووٹس اس ریزولوشن کے لیے, جس کا مطلب ہوتا کہ سیاسک سنٹرانی صاحب کا چیئرمین سینٹ ختم. مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جیسے ہم نے جنرل الیکشن میں دیکھا کہ ریزلٹس اناؤنس کچھ اور بیلٹ کے نکلے بیلٹ سے نکلے کچھ اور, کچھ ریجیکٹ ہوئے, مطلب کیا اس بار بھی ریجیکشن کے بہانے پہ یہ دھاندلی کروا کے اس قسم کا نتیجے پہ ہم پہنچے. افسوسناک دن وفاق کے لیے, سینٹ کے لیے, جمہوریت کے لیے. بطور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین میں کسی میں مایوس بالکل نہیں ہوں. میں جمہوریت کا جد و جہد لڑتا رہوں گا, اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے ہم نے آج حکومت کو بے نقاب کیا, اپوزیشن کا جیت اوبویسلی جیت میں زیادہ جیت تھا لیکن ہارنے میں ایک قسم کا جیت ہے. وہ جیت یہ ہے کہ ہم نے ان کا غیر جمہوری رویہ جو سینٹ میں ہے ان کو ایکسپوز کر دیا. ہم نے ابھی ان کو ایکسپوز کر دیا تو ابھی اسی غیر جمہوری رویہ کو مقابلہ کرنا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی جانتی ہے کہ ہمیں کیسے مقابلہ کرنا ہے, اور ہم مقابلہ کریں گے.